क्या बुल्ले शाह दीवाना था, आशिक, आलिम, आरिफ, आबिद? बुल्ले शाह मस्ताना था। राती जागे करे इबादत, राती जागन कुत्ते तेथों उत्ते। बुल्ले शाह कोई रख्त व्याज लै अते बाजी लै गए कुत्ते। बुल्ले शाह सा मरना नहीं, गोर पिया कोई होर। बुल्ले शाह को मौत नहीं है, कब्र पड़ा कोई और। जे तू पुत्र साईं दा, वसा न खाई अराई दा। शाह इनायत कादरी तो अराई थे, सैयद बादशाह बुल्ला उनका मुरीद क्यों और कैसे बना? ये सब कुछ जानिए इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सज्जाद शफीक भट्ट है। अगर आप लाहौर आएँ तो लाहौर से आप एयरपोर्ट पे उतरें तो आप रास्ता मॉल रोड का लेंगे, और मॉल रोड पे जब आप सीधा आएंगे तो आप चेयरिंग क्रॉस पे आ जाएंगे। आपके राइट साइड के ऊपर पंजाब असेंबली होगी और लेफ़्ट साइड के ऊपर अगर आप रास्ता लेंगे तो पहला जो चौक है वो शाह इनायत कादरी चौक कहलाता है। प्लाजा चौक भी इसको कहते थे क्योंकि यहाँ पे प्लाजा सिनेमा हुआ करता था, लेकिन इसका असल नाम जो है वो शाह इनायत कादरी चौक है। वो इसलिए है कि यहाँ पे हज़रत शाह इनायत कादरी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। आप बहुत बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग थे और आपका ताल्लुक़ जो है वो कादरी शत्तारी सिलसिला से था। 1643 ईस्वी में आप पैदा हुए, जबकि 1728 ईस्वी में आपका विसाल हुआ। आपके आबाओ अजदाद मोहम्मद बिन कासिम के साथ अरब से तशरीफ़ लाए थे, और होते होते ये ख़ानदान लाहौर के अंदरून में, यानी जो 12 दरवाज़े और 13वीं मोरी है उसका एक मेन दरवाज़ा जो है वो लोहारी दरवाज़ा है, उसके अंदर गनी मोहल्ला में आपके ख़ानदान की रिहाइश थी। और इस मोहल्ले में आपके ख़ानदान की रिहाइश की वजह थी कि सूफिया के साथ आपके ख़ानदान की पुरानी निस्बत थी, और यहाँ पे हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की नस्ल के अफराद भी रहते थे। शाह इनायत कादरी वो उस्ताद हुए हैं तारीख़ के अंदर कि जिनका नाम तारीख़ में बहुत ज़्यादा इसलिए लिया जाता है कि उनके एक शागिर्द रशीद हज़रत अब्दुल्ला शाह गीलानी, जिनका उच्च शरीफ से बहावलपुर के इलाके से उनका ताल्लुक़ था, और वो भी फिर होते होते साहिवाल, और साहिवाल से फिर कसूर, और कसूर से फिर लाहौर में आए और शाह इनायत कादरी के मुरीद हुए, जिनको उर्फ़ आम में बाबा बुल्ले शाह कहा जाता है। बाबा बुल्ले शाह को आमतौर पर मलामती सूफ़ी समझा जाता है, और वो मलामतिया से ताल्लुक़ भी रखते थे, लेकिन बुनियादी तौर पर उनका भी सिलसिला कादरी शत्तारी था, और शाह इनायत कादरी के आप मुरीद थे। अच्छा, शत्तारी सिलसिला के बारे में आपको ये बता दें कि ये शत्तारी सिलसिला शेख मोहम्मद तैफूरी से शुरू हुआ, जो सिलसिला तैफूरिया से ताल्लुक़ रखते थे। शत्तार इस्तिलाह में तेज़ रौ को कहते हैं, मगर सूफिया में उस शख्स को शत्तार कहा जाता है जो फ़ना फ़िल्लाह और बका बिल्लाह के रुतबा आलिया को हासिल कर ले। सूफिया की इस्तिलाहात में जो 3 बुनियादी इस्तिलाहात हैं, वो पहला है फ़ना फ़िश शेख, यानी एक मुरीद जो कि इरादा करता है अपनी इस्लाह का और सालिक होता है और रास्ता इख्तियार करता है, तो वो पहले शेख में अपने आप को फ़ना करता है। फिर उसके बाद दूसरा मरला फ़ना फ़िर रसूल का आता है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करता है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो फ़ना फ़िर रसूल का मुकाम हासिल करता है, और फिर उसकी स्टेज फ़ना फ़िल्लाह की आती है, और जब अल्लाह के अंदर अपने आप को फ़ना कर लेता है तो फिर अल्लाह के साथ उसकी बका हो जाती है, यानी फ़ना के अंदर उसकी बका हो जाती है। तो आप शाह इनायत कादरी को शत्तारी सिलसिला से होने के बाइस फ़ना फ़िल्लाह के साथ साथ बका बिल्लाह का रुतबा भी हासिल था। अच्छा, सलासिल की अगर हम बात करें तो सूफिया के 4 मरकज़ी सिलसिले हैं, जिसमें एक चिश्तिया सिलसिला है जिसकी बुनियाद अबू इसहाक़ शामी अलैहिर्रहमान ने रखी, और हिंदुस्तान में हम ख़ास तौर पर बरसग़ीर पाको हिंद में हम ख़ास तौर पर इसको ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से जानते हैं। जबकि कादरिया सिलसिला जो है वो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो बगदाद शरीफ के रहने वाले थे उनसे शुरू हुआ। फिर नक्शबंदिया जो सिलसिला है वो हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंद से शुरू हुआ, फिर हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला का नाम आया। फिर उसके बाद जो है हज़रत मुजद्दद अल-फ़सानी शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह जिनका मज़ार सरहंद शरीफ में है, उनसे भी मुजद्दिया नक्शबंदिया फिर सिलसिला शुरू हुआ। इस तरह फिर जो चौथा मरकज़ी सिलसिला है वो सोरवर्दिया सिलसिला है, जो कि अबू नजीब सोरवर्दी से शुरू हुआ, फिर शेख शहाबुद्दीन सोरवर्दी का नाम है उसमें। फिर हमारे मुल्तान में हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह का नाम आता है, और भी बहुत सारे सलासिल हैं, लेकिन 4 सिलसिले मरकज़ी हैं, चिश्तिया, कादरिया, नक्शबंदिया और सोरवर्दिया। दीगर सिलसिलों में शाज़लिया आता है, कुबराविया आता है, खलवतिया आता है, और दीगर भी कई सलासिल हैं।
لیکن اس کا جو بنیادی اس کے جو مدارج ہیں تصوف کے، اس کو راہ احسان و سلوک کہا جاتا ہے۔ اب اس میں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ ایک چیز ہے ظلم کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے ترازو پکڑا ہوا ہو تو دینے والی سائیڈ کے اوپر اگر چیز کم ہے اور وزن جو ہے وہ جہاں پہ باٹ رکھے جاتے ہیں ادھر سے ڈنڈی ماری جا رہی ہے تو اس کا مطلب ہے ظلم کیا جا رہا ہے۔ عدل کہتے ہیں کہ دو پلڑے برابر ہو جائیں ترازو کے، اور احسان یہ ہے کہ دینے والی جو چیز ہے اس کو بڑھا کے دیا جائے۔ تو تصوف جو ہے وہ اس کے 4 مدارج ہیں، پہلے شریعت ہے، پھر طریقت ہے، پھر حقیقت ہے اور پھر معرفت ہے، اور ان چاروں کے اندر شریعت کا دامن کہیں نہیں چھوٹتا ہے۔ بابا بلے شاہ کا جو حضرت شاہ عنایت قادری کے مرید ہوئے اور سید تھے، تو بلے شاہ نے اس موقع کے اوپر ایک اپنا جو کلام کہا ہے وہ بڑا تاریخی کلام ہے کہ بلے نو سمجھاون آئیاں پیڑاں تے پرجائیاں، آل نبی اولاد علی نو تو کی لیکا لائیاں، من لے بلیا ساڈا کہنا چھڑ دے پلہ رائیاں۔ تو پھر آگے سے بلا کیا جواب دیتا ہے؟ جیڑا سانو سید آکھے دوزخ ملن سزائیاں، جیڑا سانو رائیں آکھے بشتی پینگاں پائیاں، جے تو لوڑے باغ بہاراں بلیا طالب ہو جا رائیاں۔ یعنی اس کا مطلب تھوڑا سا میں ایکسپلین کر دوں آپ کو اردو میں کہ بلے نو سمجھاون آئیاں پیڑاں تے پرجائیاں، یعنی بہنیں اور بھابیاں جو ہیں وہ بلے شاہ کو سمجھانے کے لیے آئیں کہ آل نبی اولاد علی نو تو کی لیکاں لائیاں، یعنی تم تو سید ہو اور تم ایک رائیں کے ہاتھ پہ بیعت ہو گئے ہو۔ تو اور انہوں نے یہ کہا کہ من لے بلیا ساڈا کہنا چھڑ دے پلہ رائیاں، کہ بلے شاہ ہماری بات مانو اور ارائیوں کا پلہ چھوڑو اور سادات ہو، تم اشرف ہو۔ تو پھر آگے سے بلا جو جواب دیتا ہے وہ یہ ہے کہ جیڑا سانو سید آکھے دوزخ ملن سزائیاں، کہ جو مجھے سید کہے اس کو دوزخ میں سزا ملے گی، اور جیڑا سانو رائیں آکھے بشتی پینگاں پائیاں، اور جو ہمیں رائیں کہے گا وہ جنت میں لطف اٹھائے گا جنت کے مزوں کے، تے جے تو لوڑی باغ بہاراں بلیا طالب ہو جا رائیاں۔ تو اگر تم باغ بہار کے طالب ہو تو پھر ارائیں ہو جاؤ، اپنے آپ کو کہتے ہوئے بلا جو ہے وہ خطاب کرتا ہے۔ آپ کا اصل نام سید عبداللہ شاہ گیلانی تھا، سادات خاندان سے آپ کا تعلق تھا، آپ کے والد کا نام شاہ محمد درویش تھا، اچ گیلانیاں بہاول پور کا یہ خاندان تھا، اور وہاں سے آپ ساہیوال آئے، اور ساہیوال سے پھر آپ لوگ قصور کے پاس ایک قصبہ ہے پانڈوکے میں آباد ہوئے۔ حضرت بلے شاہ کا جو بنیادی اسکول آف تھاٹ ہے وہ وحدت الوجود ہے، اور آپ ملامتی صوفی تصور کیے جاتے ہیں۔ اور پنجابی میں جو بنیادی شاعر ہوئے جیسے بابا فرید ہیں، سلطان باؤ ہیں، شاہ حسین ہیں، تو اسی طرح اگر 4 پلر نکالے جائیں پنجابی شاعری کے، جو صوفیانہ شاعری ہے اس کے اندر ایک ستون جو ہے اس کی حیثیت رکھتے ہیں بابا بلے شاہ۔ اچھا، کافی ایک صنف ہے، کافی کا لفظ کافی کی صنف میں پنجابی شعراء نے بہت زیادہ کلام کیا ہے، جو کہ ہمارے فوک اور پرانے شاعر ہیں، جو صوفیاء شاعر ہیں۔ خاص طور پہ کافی کا لفظ جو ہے وہ کفا سے آیا ہے، اور کفا کا لفظ جو ہے وہ دراصل عربی کا ہے، اور کفا کا مطلب ہے یعنی کافی ہو جانا۔ کافی اس میں بامسمہ ہے، کافی کا مطلب ہے کہ کافی ہو جائے جو چیز، جیسے ہم کہتے ہیں نہیں جب کسی بچے کو دوا دیتے ہیں تو ساتھ اس کے مائیں پڑھتی ہیں اللہ کافی، اللہ شافی، اللہ معافی، تو اللہ ہی کافی، علیہ اللہ بھی کافی نبدہ، قرآن مجید میں آیت ہے کہ کیا اللہ اپنے بندے کو کافی نہیں ہے؟ تو کافی کا مطلب یہ ہے کہ کچھ الفاظ لکھے جائیں یا کچھ فکرے لکھے جائیں اور وہ اتنا گہرا سبق ہو اس کے اندر کہ وہ کافی ہو جائیں ایک مبتدی کے لیے، ایک شاگرد کے لیے، ایک سیکھنے والے کے لیے۔ حضرت عبداللہ شاہ گیلانی جو کہ بعد ازاں بابا بلے شاہ کہلائے، اور بابا بلے شاہ کے نام سے ہی ساری دنیا ان کو جانتی ہے، تو قرآن، حدیث، فقہ، تفسیر، تاریخ، عربی اور فارسی میں آپ نے تعلیم حاصل کی، اور حضرت غلام مرتضیٰ جو کہ قصور کے ہی ایک بہت بڑے عالم دین تھے، ان سے آپ نے یہ سب کچھ پڑھا۔ اچھا، اب اس میں ایک اور چیز سمجھنے والی ہے کہ لاہور میں آپ کا رخ کیسے ہوا۔ جب آپ وہاں پہ حضرت غلام مرتضیٰ کا تعلق بھی جو ہے وہ تصوف سے تھا، اور آپ تصوف کے جب ابتدائی اسباق لیے تو آپ کے اوپر آپ مغلوب الحال ہو جاتے تھے۔ اچھا، مغلوب الحال بھی جو ہے وہ متصوفین کی ایک خاص اصطلاح ہے۔ مغلوب الحال کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو عبادات کیں وہ عبادات کے ذریعے اور نفس کشی کے ذریعے آپ اس جگہ پہ آ گئے کہ آپ دنیا و ما فیہا سے بے خبر ہو گئے۔ اس کو 2 حالتوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک حالت سکر ہے اور ایک حالت صاحب ہے۔ حالت صاحب سے مراد یہ ہے کہ جس کو آپ ہوش مندی کی حالت کہتے ہیں، حالت سکر اس کو کہتے ہیں کہ جس میں آپ کے اوپر جو ہے وہ استغراق کی کیفیت طاری ہو جائے، تو یہ اصحاب سکر میں سے تھے۔
لاہور جو ہے وہ ایک تاریخی شہر ہے, قصور بھی ایک تاریخی شہر ہے. ان دونوں کے اندر لو اینڈ ہیٹ ریلیشن شپ ہے, محبت اور نفرت دونوں کے رشتے ہیں اور تاریخی رشتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ لاہور لہو سے ہے اور یا لوہ سے ہے, دو طرح سے کہا جاتا ہے, اور جبکہ قصور جو ہے وہ قصو سے ہے. یہ دونوں لیجنڈ ہیز اٹ, یعنی پرانی دیو مالاؤں کے مطابق, یہ رامائن کے مطابق جو والمیک جی مہاراج نے لکھی, جو کہ خود بذات خود لاہور کے رہنے والے تھے, ان کے مطابق یہ ہے کہ یہ دونوں شہر جو ہیں یہ رام جی کے دونوں بیٹوں کے نام پہ آباد ہوئے. اور رام کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ لاہور ہی کے رہنے والے تھے اور لاہور میں ہی ان کے ساتھ بہت سارے واقعات پیش آئے. تو رام کے سیتا میں سے جو دو لڑکے تھے ان کے نام کے اوپر لاہور اور قصور آباد ہوئے. اچھا, قصور کے اوپر تاریخی طور پہ افغان پٹھانوں کی حکمرانی رہی, اور حضرت بلے شاہ کے زمانے کے اندر بھی جو ہے وہ ایک پٹھان حکمران تھا وہاں کا, اور قصور سے اکثر فوجیں جو ہیں وہ لاہور کی طرف حملہ آور ہوا کرتی تھی. تو اس لیے لاہور اور قصور کے درمیان ہیٹ کا ریلیشن شپ بھی رہا ہے اور لو کا ریلیشن شپ بھی ہے. اب تو بسنت نہیں منائی جاتی, ایک زمانے میں جب بسنت منائی جاتی تھی تو صرف دو شہروں میں منائی جاتی تھی, ایک لاہور میں اور ایک قصور میں, اور لاہور اور قصور بالکل ٹوئن سٹی ہیں آج بھی. تو ہیٹ ریلیشن شپ تو اب ختم ہو گیا پاکستان بننے کے بعد, اب لو ریلیشن شپ باقی رہ گئے ہیں. ملا عبد القادر بدایونی نے اکبر کے دور میں منتخب التواریخ جو اپنی تاریخ لکھی, اس میں حضرت عبداللہ لاہوری کا ذکر کیا ہے کہ درویش عبداللہ لاہوری کی مقامی حکام میں پذیرائی کا ذکر کیا ہے. تو تاریخی طور پہ بھی ان کے اوپر کافی ذکر اذکار ملتے ہیں. تو آپ کو سید ہونے کا شرف تھا, لیکن آپ ارائیں کے مرید ہوئے. وہ کیوں ہوئے, وہ کیسے ہوئے؟ وہ اس طرح ہے کہ آپ جب لاہور میں آئے تو روایت ہے کہ بلے شاہ جب شاہ عنایت قادری کے باغ میں پہنچے تو وہ وہاں کام کر رہے تھے. ایک اجنبی کو آتے ہوئے دیکھا تو پوچھا, بولو مسافر کیسے آنا ہوا؟ بلے شاہ نے اپنا تعارف کرایا اور التجا کی کہ اسرار خدا کی گتھیاں سلجھانے کی جستجو آپ کے در پر لے آئی, مہربانی کریں اور مجھے مرید کر لیں. روایت ہے کہ اس موقع پر شاہ عنایت قادری نے ایک دوہا پڑھا, بلیا رابدہ کی پانا ادھروں پٹنا تے ادھروں لانا. اب بلے شاہ اس جواب سے بہت زیادہ متاثر ہوئے. اب اس کو میں ذرا اردو میں ٹرانسلیٹ کر دوں کہ بلیا رابدہ کی پانا ادھروں پٹنا تے ادھروں لانا, یعنی آپ جب ایک پنیری لگاتے ہیں کسی پودے کی اور پھر اس کو تھوڑا سا جب وہ تیار ہو جاتا ہے تو پھر ادھر سے اتار کے تو پھر دوسری طرف لگاتے ہیں. تو بلیا رابدہ کی پانا ادھروں پٹنا تے ادھروں لانا. تو بلے شاہ اس جواب سے بہت زیادہ متاثر ہوئے اور حضرت شاہ عنایت قادری کے ہاتھ پر بیعت ہو گئے. بلے شاہ کے عزیز و اقارب کو جب علم ہوا کہ ایک سید زادے نے ایک ارائیں کی بیعت کر لی ہے تو قصور شہر میں تو جیسے طوفان ہی مچ گیا. لیکن مرید کو تو صرف اپنے مرشد کی رضا چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ فنا فی الشیخ کا مرحلہ ہے سب سے پہلے. تو حضرت بابا بلے شاہ کافی عرصہ ان کے پاس زیر خدمت رہے, ان سے سلوک کا علم حاصل کیا, احسان و تصوف کا علم حاصل کیا اور استغراق میں رہے. مستغرق آدمی تھے آپ. اچھا, یہاں پہ ایک چیز اور بھی بتانی بہت ضروری ہے کہ حضرت مرتضیٰ جن سے بلے شاہ پڑھے تو بلے شاہ کے جو ساتھ, یعنی جس کو ہم سبق کہیں گے یا آج کے زمانے میں جس کو کلاس فیلو کہتے ہیں, وہ وارث شاہ تھے. اور حضرت غلام مرتضیٰ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ان کے طلباء میں سے دو طلباء ایسے ہوئے جنہوں نے پنجابی کے اندر ایسے نامور کام کیے کہ ایک نے ہیر لکھی اور ہیر میں دنیا جہان کے مسئلے انہوں نے حل کیے, اور متصوفانہ کتاب ہے. کئی لوگ اس کو رومانس کی صرف کتاب سمجھتے ہیں, رومانس ظاہر میں ہے, اصل میں ایک مجاز ہے, ایک حقیقت ہے. مجاز ایسے ہے, حقیقت ایسے ہے جیسے میں ہوں, اور جیسے یعنی کوئی شخص بیٹھا ہو تو اس کو آپ کہیں گے کہ وہ حقیقت ہے, پھر اس کا جو سایہ دکھائی دے رہا ہو وہ اس کا مجاز ہے. اچھا, اب مجاز جو ہے وہ بھی دراصل ہے تو حقیقت, کیونکہ اگر کوئی حقیقت تھی تو اس کا مجاز ہوا. تو اب مجازی سے حقیقی کی طرف آتے ہیں لوگ اور حقیقی کی طرف سے مجازی کی طرف جاتے ہیں. تو حقیقی عشق جو ہے وہ پروردگار کا ہے جس نے دنیا بنائی, کائنات بنائی, ہمیں پیدا کیا, زمین و آسمان بنائے, لیکن مجاز کے بغیر حقیقت کی سمجھ نہیں آتی ہے. یعنی غالب کا شعر ہے کہ اس کا ایک مصرع ہے, لطافت بن کثافت جلوہ پیدا کر نہیں سکتی, لطافت بن کثافت جلوہ پیدا کر نہیں سکتی. یعنی کثافت جو ہے وہ اگر نہ ہو تو لطافت اپنا جلوہ پیدا نہیں کر سکتی. تو مجاز بھی حقیقت نمائی کے لیے, حقیقت کی نمائش کے لیے ایک آئینے کا کام کار کرتا ہے, اور جب تک یہ آئینہ نہ ہو تو حقیقت کی سمجھ نہیں آتی ہے. تو حضرت بلے شاہ بنیادی طور پہ کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ حضرت بلے شاہ جو ہے وہ ایک اسے شریعت سے ماورا اور مبرہ شخص تھے. ایسا بالکل نہیں ہے. تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ آپ ایک حافظ قرآن تھے, حدیث کا علم رکھتے تھے,
मुस्तगरिक आदमी के जो हालात हैं वो बहरहाल उसमें हालत सुक्र में आए हुए शख्स के हिसाब से देखे जाते हैं, और जो हालत साहब है वो वाले सवालात मुस्तगरिक शख्स से नहीं किए जा सकते। ये मगलूबुल हाल अफराद की कैफियत हैं। आप देखें ना, इश्क के बारे में बाबा बुल्ले शाह फरमाते हैं, फूक मुसल्ला 65 लोटा, ना फड़ तस्बी आसा सोटा, आशक कहंदे दे दे होका, तर्क हलालों खा मुर्दार, इश्क दी नवियों नवी बहार। इश्क दी नवियों नवी बहार यानी इश्क 9 ब 9 ताज़ा होता है। आशिक 9 ब 9 उर्दू में कहते हैं, पंजाबी में कहते हैं आशिक 9 बर 9, यानी आशिक हर लम्हे नया होता है और इश्क की नई से नई बहार होती है। यानी आपको मैं ये दोबारा सुनाता हूँ कि फूक मुसल्ला 65 लोटा, ना फड़ तस्बी आसा सोटा, आशिक कहंदे दे दे होका, तर्क हलालों खा मुर्दार, इश्क दी नवियों नवी बहार। जद मैं सबक इश्क दा पढ़िया, मस्जिद कोलों जूड़ा डरिया, डेरे जा ठाकुर दे वड़िया, जिथे वजदे नाद हज़ार, इश्क दी नवियों नवी बहार। वैद कुरान पढ़ पढ़ थके, वैद कुरान पढ़ पढ़ थके, सजदे करदियां किस गए मथे, ना रब तीरथ ना रब मके, जिन पाया तिस नूर जमाल, जिन पाया तिस नूर जमाल, इश्क दी नवियों नवी बहार। भुली हीर टुडेंदी बेले, रांझण यार बुकल विच खेले, मैनू सुध बुध रही ना सार, इश्क दी नवियों नवी बहार। बाबा बुल्ले शाह का कलाम जूँ जूँ आवाम में मकबूल हुआ, त्यों त्यों उनकी मुखालफत भी बढ़ने लगी। कभी कुफ्र के फतवे, कभी अलहाद का ताना, लेकिन बुल्ला तो हक़ का मुतलाशी था, रब की तलाश में, जो उसे मस्जिद में मिला ना मंदिर में। क्योंकि वो कहते हैं ना, रिवाज मंदिरां मस्जिदां दा, इत्थे हस्तियां ते बुत परस्तियां ने। वो जो गालिब का टुकड़ा जो है वो ट्रांसलेट किया सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम ने, यकीनन आपने पढ़ा होगा। इमाम राज़ी से कोटेड एक रेफर्ड एक हदीस है, उनके रेफरेंस से मिलती है, वो ये है कि मना रफ़ा नफ्सुहु फ़क़द रफ़ा रब्बुहु, कि जिसने अपने आप को पहचान लिया, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया, जिसने अपनी जान को पहचान लिया, जिसने अपने आप को पहचान लिया, उसने अपने रब को, अपने पालनहार को, अपने परवरदिगार को पहचान लिया। तो असल में पहचान जो है, सुलूक का मकसद ये है कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, मुझे कहाँ जाना है, मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है। तो ये सूरत हाल है कि जब हालत इस्तगराक में बुल्ले ने यहाँ तक कहा कि बुल्ला पी शराब ते खा कबाब ते हेठ बाल हड्डां दी अग, चोरी करते भन कर रब दा, उस ठगां दे ठग नू ठग। अब इस दौड़े की इस ज़ुबान ने पूरे पंजाब में एक तहलका सा मचा दिया। उलमा जो उलमाए ज़ाहिर हैं, उनकी नाराज़ी बहुत ज़्यादा बढ़ गई और बुल्ले शाह के ख़िलाफ़ फतवे आने लगे। असल में होता यह है कि इश्क खुदाबंदी का जो इब्तदाई सफ़र है वो तो बड़ा दिलकश दिखाई देता है कि जी अल्लाह वाले हम कहलाएंगे और अल्लाह वाले, लेकिन ये है कि जैसे जैसे आप इसमें कदम आगे की तरफ बढ़ते जाते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किलात और पुरख़तर रास्ते आपको गुज़रने पड़ते हैं, और मंजिल तो किसी किसी को नसीब होती है, और आशिक की ज़रा सी नासमझी या कोताही माशूक की नाराज़ी का बाइस बन जाती है। अच्छा, बुल्ले शाह से भी उनके मुर्शद नाराज़ हुए। बुल्ले शाह उनसे उनके और अपनी मजलिस के दरवाज़े उनके ऊपर एक ज़माना आया कि बंद कर दिए, और इस बारे में मुख्तलिफ़ तरह की रिवायात बताई जाती हैं कि एक वजह से नाराज़ हुए या दूसरी वजह से हुए, लेकिन ये मुख्तलिफ़ वजूहात बताई जाती हैं। लेकिन ये है कि ये एक बात तय है कि एक दफ़ा आपके मुर्शद आपसे नाराज़ हो गए। एक रिवायत ये भी है कि जब आपके रिश्तेदार आपके पास आए थे और आपको कहा कि आप तो सैयद हैं, तो और आइन की बैत आप छोड़ दें और किसी सैयद के पास जाएँ, तो आपने कुछ जाने का इरादा कर लिया शायद। तो आपने उनको कहा कि मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ। तो आप हज़रत शाह इनायत कादरी ने बुल्ले शाह को कहा कि तू बुला नहीं, तू भुलिया है। तो उसके ऊपर वो तड़प उठे और फिर उन्होंने कहा कि अब लगन लगी की करिए, ना जी सकिए ते ना मरिए। तो फिर आपने वो तमाम रंग इख्तियार किए जिनकी वजह से दुनिया आपको ज़्यादा डिस्कशन में लेके आती है, और जो हकीकत से फिर अफसाने की तरफ भी बात बहुत ज़्यादा चली जाती है। तो ऊंची मस्जिद जहाँ पे शाह इनायत कादरी अक्सर जाया करते थे, वहाँ पे आप पहले नमाज भी पढ़ाते थे, पहले आप वहाँ पे मौज़न भी रहे। तो ऊंची मस्जिद के बाहर, जो कि अंदरून भाटी गेट के अंदर है, आज भी देखी जा सकती है। इसको ऊंची मस्जिद इसलिए कहा जाता है कि काफ़ी थोड़ी ऊंची है ये मस्जिद, और ये भी कहा जाता है कि इसके नीचे जो है वो पुराना शहर दफन है, और ये मस्जिद ऊंची है इसलिए। तो ऊंची मस्जिद के बाहर घंटों आप बैठे रहते,
کبھی آپ ہیجڑوں کے ساتھ رقص کرتے تو کبھی آپ زنانہ لباس پہن لیتے, کبھی ریشمی لباس پہن لیتے. تو میں نے آپ کو پہلے یہ بتایا کہ مغلوب الحال تھے آپ اور حالت سکر تھی ایسے افراد کے اوپر کہ جو عشق کے اندر اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھیں تو ان کے اوپر ظاہر ہے کہ شرع ساقط ہو جاتی ہے. لیکن علماء ظاہر نے آپ کے اوپر اس زمانے میں کافی فتویٰ سازی کی اور فتویٰ ترازی کی, لیکن آپ کو ظاہر ہے کہ عاشق کو تو اس کی پرواہ نہیں ہوتی. تو ایک روز آخر کار شاہ عنایت قادری مسجد سے تشریف لا رہے تھے تو بلے شاہ کو دیکھا کہ وہ گھنگروں میں رقص کر رہے تھے. تو مرشد نے کہا کہ تم تو بلا ہو. تو مرید آپ ان کے قدموں میں فوری طور پہ بیٹھ گیا اور ان کی آنکھوں سے ایسے آنسو بہے کہ مرشد جو ہے وہ ناراضی سے باہر نکل آئے اور انہیں اٹھا کے اپنی سرپرستی میں دوبارہ لے گئے. تو بلے شاہ نے پھر مرشد کا در کبھی نہیں چھوڑا اور عشق مجازی سے عشق حقیقی تک کی سفر کی منزلیں بڑی تیزی کے ساتھ عبور کی. اچھا, اب یہاں پہ بلے شاہ کا ایک مجاہدانہ کردار بھی ہے. بلے شاہ کے زمانے کے اندر پہلے تو مغلوں کا دور تھا اور پھر مغلوں کے دور کے اندر ہی جو ہے وہ احمد شاہ ابدالی اور نادر شاہ اور بہت زیادہ اس طرح کی ریڈز ہوئیں ہندوستان کے اندر, اور ہندوستان کے اندر کچھ تو خون کا بازار گرم ہوا اور پنجاب نے اور دلی نے اور یہ جو سارا ریجن ہے ہمارے والا, اس نے بہت زیادہ مار کھائی اس زمانے کے اندر. جان و مال عصمتیں محفوظ نہیں تھیں, مسلمانوں کے ہاتھوں مسلمان بہت زیادہ قتل ہوئے. تو ان حالات میں ایک راست گو صوفی کیسے خاموش رہ سکتا تھا؟ تو بلے نے اپنے دور کا پنجاب کا جو نوحہ ہے وہ بھی لکھا ہے. یعنی اس میں لکھا ہے, ایک شعر آپ کی خدمت میں پیش ہے کہ در کھلیا حشر عذاب دا, در کھلیا حشر عذاب دا, برا حال ہویا پنجاب دا. تو اس طرح سے جو ہے وہ بلے شاہ نے تاریخ کو بھی, یعنی جو بڑے شاعر ہوتے ہیں ان کے شاعری کے کلام سے تاریخ بھی آپ کو ریفرنس کے طور پہ ملتی ہے. تو در کھلیا حشر عذاب دا, برا حال ہویا پنجاب دا. تو یہ وہ جو دور تھا وہ بھی آپ نے اپنے کلام کے اندر جو ہے وہ ڈاکومنٹ کیا ہے. تو بابا بلے شاہ کا مزار جو ہے وہ قصور میں واقع ہے. ہر سال وہاں پہ عرس لگتا ہے, بہت بڑی تعداد میں لوگ جاتے ہیں. شاہ عنایت قادری رحمۃ اللہ علیہ کا لاہور میں عرس لگتا ہے, یہاں پہ شاہ عنایت قادری چوک میں, اور بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں. بڑا خاص طرح کا لنگر ہوتا ہے یہاں پہ. تو اب ابھی خدمت میں تھوڑی سی شاعری میں بابا بلے شاہ کی آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. ایک لفظ ہوتا ہے کراڑے. کراڑے تھوڑا سا پرانا لفظ ہے جس کو اردو میں ہم کہتے ہیں نا خراٹے, پنجابی میں بھی خراٹے کہتے ہیں. اٹھ جا کراڑے مار نہیں, یعنی اٹھ جا اور خراٹے مت مار. اٹھ جا کراڑے مار نہیں, یا سون تیرے درکار نہیں, یعنی تیرا سونا درکار نہیں ہے. اٹ از ناٹ ریکوائرڈ دیٹ یو گیٹ اے سلیپ آل دا ٹائم. ایک روز جہانوں جانا ہے, جا قبرے وچ سمانا ہے, تیرا گوشت کیڑیاں کھانا ہے, کر چیتا مرگ وسار نہیں. اٹھ جا کراڑے مار نہیں, اے سون تیرے درکار نہیں. تیرا ساہا نیڑے آیا ہے, کچھ چولی داج رنگ آیا ہے, کچھ اب کیوں اپنا آپ ونجایا ہے, اے غافل تینوں سار نہیں. تیرا ساہا نیڑے آیا ہے, کچھ چولی داج رنگ آیا ہے, کیوں اپنا آپ ونجایا ہے, اے غافل تینوں سار نہیں. اٹھ جا کراڑے مار نہیں, اے سون تیرے درکار نہیں. تو ستیاں عمر ونجائی ہے, تیری سات نیڑے آئی ہے, تو چرخے تند نہ پائی ہے, کہ کرسیں داج تیار نہیں. اٹھ جا کراڑے مار نہیں, ہے سون تیرے درکار نہیں. اچھا, یہاں پہ نا میں آپ کو ایک اور چیز بتانا چاہوں گا کہ صوفیاء کے اندر ماں, چرخہ, موت یہ استعارے ہیں, یہ میٹافر ہیں. یہ میٹافر ہیں کچھ چیزیں کہنے کے, کچھ چیزوں کو بتانے کے. چرخے سے مراد یہ ہے کہ یہ جو زندگی ہے اس کے اوپر آپ نے جو وقت ہے اس کے اندر جو تیاری کرنی ہے موت کے لیے, وہ صوفیاء کے اندر یہ کہا جاتا ہے موتو قبل ان تموتو, کہ مر جاؤ اس سے پہلے کہ موت آئے. موت کو اختیار کرو اس سے پہلے کہ موت آئے. اچھا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا کو ترک کر دیا جائے. بلے شاہ کا ایک مجاہدانہ رخ ہے. بلے شاہ نے جو علماء ظواہر ہیں جنہوں نے عام مسلمانوں کے لیے زندگی تلخ کر رکھی تھی, مشکل کر رکھی تھی, اور بات بات پہ کفر سازی کے فتوے تیار کرتے تھے اور فیکٹریاں بنی ہوئی تھیں, تو ان کو کھلے طریقے سے چیلنج کیا. تو پھر ہم ادھر ہی آتے ہیں, اٹھ جا کراڑے مار نہیں, اے سون تیرے درکار نہیں. تو ایس جہانوں جائیں گی, پھر قدم نے ہتھیں پائیں گی, اے جوبن روپ بن جائیں گی, تیں رہنا بھی سنسار نہیں. اچھا, یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ مونس کا صیغہ استعمال ہوا ہے. جو مونس کا صیغہ اس لیے ہے کہ پنجابی شاعری کے اندر یا صوفیانہ شاعری کے اندر جو شاعر ہے, جو صوفی شاعر ہے, وہ اپنے آپ کو ایک عورت کے روپ میں دیکھتا ہے, وہ خدا سے عشق کرتا ہے. تو ایس جہانوں جائیں گی, پھر قدم نے ہتھیں پائیں گی, یا جوبن روح بن جائیں گی, تے رہنا بھی سنسار نہیں. اٹھ جا کراڑے مار نہیں, اے سون تیرے درکار نہیں.
ओ खाली है सुंझ हवेली, तू विच रहसैं एक हवेली, सुंझ हवेली, ओ खाली है सुंझ हवेली। अब ये कब्र का जिक्र है। तू विच रहसी एक अकेली यानी कब्र में अकेले रहना बंदे ने। उत्थे होसी होर ना बेली, साथ किसे दा बार नहीं, उठ जा कुराड़े मार नहीं है, सौन तेरे दरकार नहीं। ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਦੇਸਾਂ ਦੇ ਰਾਜੇ, ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਜਦੇ ਵਾਜੇ, ਗਏ ਹੋ ਕੇ ਬੇਤਖਤੇ ਤਾਜੇ, ਕੁਝ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇਤਬਾਰ ਨਹੀਂ, ਉੱਠ ਜਾ ਕੁਰਾੜੇ ਮਾਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸੌਨ ਤੇਰੇ ਦਰਕਾਰ ਨਹੀਂ। ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਸੁਲਤਾਨ ਸਿਕੰਦਰ, ਮੌਤ ਨਾ ਛੱਡੇ ਪੀਰ ਪੈਗੰਬਰ, ਸਭੇ ਛੜ ਗਏ ਉਡੰਬਰ, कोई ਇੱਥੇ ਪਾਇਦਾਰ नहीं, उठ जा कुराड़े मार नहीं है, सौन तेरे दरकार नहीं। अच्छा, अब ये दो स्कूल ऑफ थॉट हैं सूफिया के अंदर। एक स्कूल ऑफ थॉट है वहातुल वजूद का, हमा उस्त भी कहते हैं, तो और दूसरा जो है वहातुल शहूद है, वो है हमा अजूस्त भी कहते हैं उसको। वहातुल वजूद का मतलब ये है कि अल्लाह एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। और वहातुल वजूद वाले जो हैं वो वजूदी भी कहलाते हैं उर्फ़ आम में, और उसको जो है वो कहते हैं कि ला मौजूद इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मौजूद ही नहीं है, अल्लाह ही के अंदर है जो कुछ है और अल्लाह ही से है जो कुछ है। अब जो वहातुल शहूद है वो ये है कि खालिक और है और मखलूक और है, इससे दुई लाजिम नहीं आती। वहातुल वजूद वाले ये कहते हैं कि इस तरह से दुई लाजिम आ जाती है। ये खालिसतन मुतसव्वफ़ाना इस्तिलाहात हैं, और इन मुतसव्वफ़ाना इस्तिलाहात में एक इस्तिलाह जो है वो वहातुल वजूद है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि वजूद एक है और वो अल्लाह का वजूद है, और अल्लाह के वजूद की परछाइयाँ हैं, और वो हर चीज़ में मौजूद है। मुसलमानों के अंदर हुलूल का तसव्वुर तो नहीं है, लेकिन ये है कि अल्लाह जो है वो हर रंग में ज़ाहिर है, और अल्लाह ही है और अल्लाह के सिवा कुछ नहीं है, और हर शय में उसका रंग ज़ाहिर है। तो वहातुल शहूद वाले जो हैं वो ये कहते हैं कि अल्लाह एक है, और फिर अल्लाह से जो कुछ है वो तख्लीक में आया, और वो खालिक व मालिक है, और उससे खल्क पाया है, और मखलूक का खालिक के अलहदा होने से दुई का वजूद में आना लाजिम नहीं होता। लेकिन यह है कि उर्फ़ आम में जिसको हम वजूदी कहते हैं, तो बुल्ले शाह एक वजूदी सूफ़ी हैं और वहातुल वजूद पर यकीन रखते हैं, और कादरी शतारी जो सिलसिला है वो वहातुल वजूदी सिलसिला है। तो वो मतलब मिसाल के तौर पे उनका एक कथा मैं आपको सुनाता हूँ। रांझा रांझा कर दी नी मैं आपे रांझा हुई, सद्दो नी मैं दीदो रांझा हीर ना आखो कोई, यानी रांझे का नाम दीदो था ना, तो रांझा रांझा कर दी नी मैं आपे रांझा हुई, यानी ज़िक्र में मैं इतना डूबा कि मैं साहिब ज़िक्र के साथ मेरा विसाल हो गया। तो रांझा रांझा कर दी नी मैं आपे रांझा होई, सद्दो नी मैं तीदो रांझा हीर ना आखे कोई, रांझा मैं रांझे विच होर ख्याल ना कोई, मैं नहीं वो आप है अपनी आप करे दिल जुई, जो कोई साडे अंदर वसे ज़ात साडी सोई, जिस दे नाल मैं न्यू लगाया ओहो जेही होई, हथ खूंडी मेरे अगे मंगू मोढे भूरा लोई, बुला हीर सलेटी वेखो कित्थे जा खलोई, जिस दे नाल मैं न्यू लगाया ओहो जेही होई, तख्त हज़ारे लै चल बुलिया सियाली मिली न ढोई। तो बुल्ले शाह वहातुल वजूदी सूफ़ी है। तो बहुत सारी बातें अभी तो यानी चंद बातें की गई हैं, ज़्यादा बातें तो हम कर नहीं पाए हैं, बहुत तफसील तलब बातें हैं यानी मुतसव्विफ़ीन की। और इसमें जो सबसे अहम बात है समझने वाली वो ये है कि चारों सलासल के बरसग़ीर पाको हिंद के ऊपर अल्लाह ताला की कोई ख़ास मेहरबानी है। एक बड़ा मशहूर मुहावरा है, ये कहा जाता है कि कुरान मजीद उतरा अरबियों पे, पढ़ा मिस्रियों ने और समझा हिंदियों ने। और इसमें कोई शक नहीं है कि दीन इस्लाम की खिदमत में बरसग़ीर पाको हिंद के मुसलमानान का बहुत ज़्यादा किरदार है, और यहाँ के लोगों ने दीन को बड़ी मोहब्बत के साथ कबूल किया है, और दीन के असल मानों को समझा है, और आगे उसको दुनिया तक पहुँचाया है। तो इसमें बहुत तफसील है। इजमालन जो चीज़ें बयान हो गई हमारा, उसको जो इजमालन चीज़ें बयान हो गई हैं उसको काफ़ी समझिए। हस्बुनल्लाहु नेमल वकील नेमल मौला व नेमल नसीर, अल्लाह तो काफ़ी है सबको और अल्लाह ही काफ़ी है सबको। तो आज का जो हमारा मौजू है बाबा बुल्ले शाह का, तो बाबा बुल्ले शाह के बारे में बहुत बातें हैं, पूरा दिन पूरी रात लगाई जाए तो फिर भी ये बातें ख़त्म नहीं होती हैं, क्योंकि मौजू बहुत तफसील तलब है, बहुत ज़्यादा बातें हैं जो आपसे करनी थी। आइंदा भी प्रोग्राम्स में आपके साथ इस तरह की बातें होती रहेंगी, बहुत सारी तफसीलात आपको बताई जाएंगी। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। कमेंट्स में, कॉल्स के ज़रिए, हर तरह से
جس طرح سے بھی ممکن ہو ڈاک کے ذریعے ہمیں خط بھی لکھیں آپ اور اپنے رد عمل کا اظہار کریں, ہمیں اپنے کامنٹس بھیجیں, تبصرات بھیجیں, ہماری رہنمائی ہوتی ہے, ہمیں بہت کچھ اس میں سے سیکھنے کو ملتا ہے اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ بابا بلے شاہ سے اور بابا بلے شاہ کے چاہنے والوں سے کتنی محبت کرتے ہیں اور کتنا خلوص رکھتے ہیں. وجودی ہیں یہ شہودی, ہمیں ضرور لکھ بھیجیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.